सजल अपने भाई से बात करके कमरे में आई थी। कमरे के चारों ओर नज़र दौड़ाई, वो कहीं नहीं था। जब ही वो उदास सा मुंह बनाती अपने कपड़े लिए वॉशरूम गई। उफ, पानी तो गर्म किया नहीं। याद आने पर एकदम रुकी और अपने कपड़े खूंटी पर लटका कर किचन का रुख किया। क्या हुआ बच्चे, कुछ चाहिए? हिना जो जग में पानी भर रही थी, सजल को किचन में आता देखकर बोली, जी मामा, वो मैं पानी गर्म करने आई हूँ। सजल कंफ्यूज सी बोली। उसके उठने से पहले ही समीर गर्म पानी करके रख देता था, पर अभी वो ताहिर साहब के कमरे में था। बेटा, इतनी रात को नहाओगी? हिना हैरत से बोली। जी मामा, वो कल अनमोल का वलीमा था, जब भी पार्लर वाली ने बालों में स्प्रे वगैरह किया था। आज सुबह मौका नहीं मिला, जब ही अब नहाऊंगी, वरना नींद नहीं आएगी। बेटा, सर्दी देख रही हो कितनी हो रही है, गुजारा कर लो, कल नहा लेना। मामा, मुझे नींद नहीं आएगी फिर। सजल ने मासूम सा मुंह बनाया। अच्छा चलो नहा लो, मैं अंडा बॉयल कर दूंगी, खा लेना। हिना बेगम ने पतीली निकाल कर नल के नीचे लगाई। भर जाने के बाद उन्होंने चूल्हे पर रख दी। और बेटा, तुम्हारे पापा मामा इधर नहीं रहते क्या? हिना उसी के पास खड़ी हो गई थी। नहीं, वो दुबई में रहते हैं, पापा का ऑफिस है वहाँ, जब ही वो वहाँ रहते हैं। सजल मुस्कुराते बोली। अच्छा, तो इधर बस तुम, अम्मा जी और आहद रहते हो? हिना ने ग्लास उठाकर धोया था। जी, वो तो मामा भाई को मुबारकबाद देने आई थी बेबी के होने की, पर जब उनको भाई और हानिया की अलहदगी का पता चला और भाई की हालत देखकर मामा यहीं रुक गई थी। अब कुछ हफ्तों में चले जाएंगे मामा बाबा। सजल ने भाप निकलते पानी को देखकर चूल्हा हल्का किया। तो बेटा, यहाँ भी तो ऑफिस है तुम लोगों का, तो दुबई में क्यों? हिना फिर पूछ बैठी। बस पापा शुरू से वहीं रहे हैं और दीजान यहाँ रहना चाहती थी। जब भी पापा ने भाई को यहाँ ऑफिस करके दे दिया, खुद वहीं रहते हैं और हमसे मिलने आ जाते हैं। चलो ठीक है बेटा, पानी गर्म हो गया है, मैं ले जाती हूँ तुम्हारे कमरे में। हिना ने चूल्हा बंद किया था। नहीं, आप रहने दें, आपकी कमर में वैसे ही दर्द है, मैं ले जाऊंगी। सजल ने उन्हें पीछे हटाया था। पर बेटा, तुमसे नहीं उठेगा। हिना आगे बढ़ी। उठ जाएगा, आप पीछे हो। सजल ने उन्हें पीछे किया था और बड़े से कपड़े से पतीली उठाई। बेटा संभाल कर। हिना फिर से बोली। सजल जो अपने कमरे के बाहर ही गई थी, जब इतनी भारी पतीली को संभाल नहीं पाई और पतीली से गरम गरम पानी छलक कर उसके पाँव पर आया था, जब उसके हाथ से पतीली छूट कर गिरी। आह! सजल की दर्द भरी चीख पूरे घर में गूंजी। सजल! समीर जो ताहिर साहब की दवाई चेक करके कमरे से बाहर आ रहा था, सजल के चीखने पर उसकी तरफ भागा। हाय अल्लाह बच्ची! हिना ने अपने मुंह पर हाथ रखा। सजल दर्द से कराही थी। ये क्या किया तुमने? समीर ने आते साथ ही उसे गोद में उठाया था, बिना हिना बेगम का ख्याल किए, जबकि सजल अब भी दर्द के मारे चीख रही थी। उसने ज़ोर से अपनी आंखें बंद की थी। समीर ने लाकर उसे बेड पर लिटाया। हिना भी उसके पीछे पीछे कमरे में आई थी। मैं मर गया था, मुझसे नहीं बोल सकती थी तुम क्या? किसने कहा था तुम्हें कि उठाओ? समीर उस पर चीखता दूसरे कमरे में जाकर दवा लाया। हिना भी उसके पास बैठी थी और उसके दोनों पैरों पर ज़ोर ज़ोर से फूंक रही थी। सजल ने रोते हुए पैरों की जलन को जब्त करने के लिए अपने होंठ कुचले थे। बेटा, तुम इसे क्यों डांट रहे हो? दिख नहीं रहा कि कितना दर्द हो रहा है इसे? वो तो अल्लाह का शुक्र है कि पानी सिर्फ पाँव पर आया है, जिस्म पर नहीं गिरा। हिना समीर से बोली। मामा आप जाएं, बाहर जो पानी पड़ा है उसे समेटे, मैं देख लूँगा। समीर ने हिना बेगम को कहा। बेटा चुप हो जाओ, समीर दवा लगा रहा है, ठंडा हो जाएगा अभी। अगर सही नहीं हुआ तो समीर के साथ तुम्हें डॉक्टर के पास भेज दूँगी। अभी तो सब क्लिनिक बंद हो गए होंगे। हिना ने उसे हौसला दिया था और बेड से उठी थी। अब तो सजल के रोने में भी कमी हो गई थी। दिखाओ पैर। समीर बेड पर बैठा था जब सजल ने पैर पीछे किया। नहीं। सजल ने गर्दन हिलाई। सजल दिखाओ वरना छाले बन जाएंगे। उसने पकड़कर उसका पैर आगे किया था और ट्यूब निकालकर उसके पैरों पर लगाई। सजल उछली थी। ज़्यादा दर्द हो रहा है। समीर ने फूंक मारी और नज़र उठाकर उसे देखा। आपको क्या दर्द हो या ना हो, आप तो मुझे घर से निकाल रहे थे ना। सजल ने गर्दन मोड़ी। तो तुम्हारे भाई ने भी तो अच्छा नहीं किया था ना मेरी बहन के साथ। समीर ने दोनों पैरों पर दवा लगाई। तो आप उनका बदला मुझसे लेंगे? सजल की आंखों में आंसू आए थे। तो बिल्कुल तुमसे ही लूँगा। अगर मेरी बहन तुम्हारे भाई की वजह से थोड़ा सा भी रोई तो तुम मुझसे ज़्यादा रोगी। समीर कहकर उठा और हाथ वॉश करता बेड पर आया। आप अच्छा नहीं कर रहे मेरे साथ। सजल बेबसी से बोली। मैं अच्छा ही कर रहा हूँ। हाँ, तुमने अच्छा नहीं किया मेरे और मेरी बहन के साथ। समीर ने लाइट ऑफ की थी और अपनी आंखों पर हाथ रखा। सजल की आंखों से कई आंसू निकले थे।
अब रोने की आवाज़ ना आए मुझे, समीर करवट बदल कर बोला था। अनमोल उठो, ओए उठो भी। आहद अनमोल पर झुका उसे उठा रहा था। अनमोल जो गहरी नींद सो रही थी, अंधेरे कमरे में अपने ऊपर झुका साया देखकर डर के मारे चीख मारने लगी थी। जब आहद ने जोर से उसके मुंह पर हाथ रखकर उसकी चीख का गला घूंटा। खामोश, मैं हूँ आहद, चीखना मत, हाथ हटा रहा हूँ वरना हसाम उठ जाएगा। आहद उसके कान के करीब झुक कर बोला। अनमोल फटी फटी आंखों से उसे देखने लगी, जो इतनी रात में उसे भूतों की तरह डरा रहा था। दिल की धड़कन बहुत तेज हुई थी। आहद ने उसके मुंह से हाथ हटाया था। अनमोल भी अब संभल गई थी। जबी नासमझी से उसे देखने लगी, जैसे पूछना चाह रही हो कि क्यों उठाया है। आइसक्रीम खाने चलें? आहद आईब्रो उचकाता बोला। अनमोल को वो कोई पागल लग रहा था जो उसको इस कदर सर्दी में उठाकर बोल रहा था कि आइसक्रीम खाने चलें। बोलो चलें? उसने फिर पूछा। पर हसाम, अनमोल को फिक्र हुई। अब तो अनमोल की नींद भी उड़ चुकी थी आइसक्रीम के नाम पर। तुम फिक्र मत करो, अभी सोया है, अब 6-7 बजे उठेगा। हम तो बस आइसक्रीम खाकर वापस आ जाएंगे, जब तक हम इसे अरहम के रूम में लिटा देंगे। आज सोते हुए बच्चे को देखता बोला। हाँ फिर चलें। अनमोल आंखों में चमक लिए बोली। उसका ये ख्वाब था कि रात के अंधेरे में अपने हीरो के साथ बाहर घूमने जाए। ठीक है, तुम चेंज कराओ, मैं इसे लिटा कर नीचे वेट कर रहा हूँ। आहद कहता बच्चे को उठा चुका था। अनमोल जल्दी से चेंज करने वॉशरूम गई। आपको क्या सूझी इतनी रात को आइसक्रीम खाने की? अनमोल और आहद आइसक्रीम पार्लर आए थे। बस ऐसे ही, मैंने सोचा अपनी दोस्ती की शुरुआत किसी अच्छी चीज़ से करें। ये बताओ कौन सा फ्लेवर मंगवाऊँ? आपको पता होना चाहिए कि मेरा फेवरेट फ्लेवर कौन सा है। अभी तो बता रही हूँ, नेक्स्ट टाइम नहीं बताऊँगी। चॉकलेट फ्लेवर। अनमोल मुंह चिढ़ा कर बोली। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं ये फ्लेवर। तुमने क्यों मंगवाया? हानिया के जुमले आहद के जहन में गूंजे थे। क्या हुआ आहद, कहाँ खो गए? अनमोल ने उसके चेहरे के आगे चुटकी बजाई थी। कहीं नहीं। अच्छा बाबा, अब याद रखूँगा। आप कौन सा मंगवाएंगे? अनमोल ने अपने हाथ टेबल पर रखे। मैं भी चॉकलेट फ्लेवर मंगवा लूँगा, वैसे मैं खाता नहीं हूँ। आहद ने नाक चढ़ाई। चलें फिर ऑर्डर करें? हाँ करता हूँ। आहद ने अपने और उसके लिए आइसक्रीम मंगवाई। आहद ने अनमोल के साथ पिक्स भी ली थी। आहद भी अब अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता था। वो क्यों रुकता उस बेवफा के लिए जो उसको और अपने बच्चों को इतनी आसानी से छोड़कर चली गई। बेबी फाइज कमरे में आया था। जब हानिया को वॉशरूम से निकलता देख उसकी तरफ बढ़ा। जी बोले। हानिया ड्रेसिंग के पास आई थी। वो जो तुमने चीज़ें दी थी वो सब मैंने बेच दी, लेकिन अभी भी 10 लाख कम पड़ रहे हैं। फाइज उसके कंधे पर ठोरी रखता उदास सा चेहरा बनाकर बोला था। फाइज, मैंने अपनी सारी चीज़ें दे दी हैं आपको। फाइज, मैं अपनी सारी चीज़ें दे चुकी हूँ आपको। आप तो सब कुछ लेकर जा चुके हैं। मेरे पास अब तो सोने की छोटी सी लौंग तक नहीं। आपने वो भी उतरवा ली। हानिया फाइज को शीशे में देखते बोली। हाँ बेबी, जानता हूँ, वादा करता हूँ जब ऑफिस फिर से चलने लगेगा तो एक एक चीज़ बनवा दूंगा। फाइज ने उसके हाथ पर अपना हाथ रखा। जी जानती हूँ मैं। हानिया मुस्कुराई। जान, बस 10 लाख और चाहिए। आप किसी से उधार ले लें। हानिया उसे देखते सोचते हुए बोली। जान मांगे थे उधार, पर कोई नहीं दे रहा। फाइज ने बेबसी से कहा। तो अब मैं कहाँ से लाऊं? फाइज को इतना उदास वो देख नहीं पा रही थी। तुम एक काम करो, आहद से ले आओ। फाइज हानिया की आंखों में देखता बोला। ये क्या बोल रहे हो? पागल तो नहीं हो गए? हानिया ने उसका हाथ झड़का था। बेबी समझो प्लीज़, अभी ज़रूरत है। उसके लिए कौन सा बड़ी बात है? तो मैं क्या बोल कर लूँगी उससे पैसे? हानिया बेबस हुई उसके आगे। जान, क्या मतलब? क्या बोल कर लोगी? सीधा बोलना, मेरे हक महर के पैसे दो। फाइज ने कंधे उचकाए। पर फाइज, हानिया तो सोच रही थी कि अब उसका सामना कभी नहीं करेगी, पर फाइज ने उसे कहाँ फंसा दिया था। हानिया, तुम मेरे लिए इतना सा नहीं कर सकती? तुम्हें पता भी है कि मैं किस मुश्किल में फंसा हुआ हूँ। ओके ठीक है, चली जाऊंगी। हानिया उसे देखकर बोली, जिसके चेहरे पर लाख परेशानियां दिख रही थी। जान, अभी चली जाओ ना, रात तक पैसे जमा कराने हैं। फाइज मुस्कुराता हुआ उसके पास आया। पर फाइज, अभी खाना भी बनाना है। जान प्लीज़ अभी चलो, मैं साथ चलता हूँ ना तुम्हारे साथ, बाहर से खा लेंगे खाना। फाइज, पर कोई परवर नहीं, मैं गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ, जल्दी से बाल बना कर आ जाओ। फाइज मुस्कुराता जल्दी से बाहर निकला, जबकि हानिया अपना ड्रेस देखकर अलमारी से दूसरी पैंट शर्ट निकाल कर पहनने लगी, क्योंकि उसने उस वक्त वही पुरानी
پینٹ شرٹ پہنی ہوئی تھی جو احد اس کی برتھ ڈے پر لایا تھا۔ لائیں دی جان، میں آپ کے مالش کر دوں۔ انمول دی جان کے پاس آئی تھی۔ ساتھ والے صوفے پر احد بیٹھا موبائل دیکھ رہا تھا۔ نہیں پتر، تو حسام کو سنبھال لے، پھر رونے لگے گا تجھے میرے ساتھ مصروف دیکھ کر۔ آج ہی ناشتے پر احد نے اعلان کر دیا تھا کہ انمول نے بچے کا نام حسام رکھا ہے۔ سب کو یہ نام پسند آیا، کسی نے کچھ نہیں کہا۔ نہیں دی جان، میں حسو کو سامنے لٹا دوں گی، یہ مجھے اپنے سامنے دیکھے گا تو نہیں روئے گا۔ انمول مسکراتی ہوئی اسے صوفے پر تکیے سے لگا کر بٹھا چکی تھی اور اس کے سامنے 2-3 کھلونے رکھ دیے۔ آئے پتر، رہنے دے بیٹا۔ دی جان اسے تیل کی شیشی لاتا دیکھ کر بولی۔ کیا ہو گیا دی جان، آپ کو سکون ملے گا میرے ہاتھ سے۔ امی کہتی ہیں میں بہت اچھی مالش کرتی ہوں۔ انمول تھوڑا سا تیل نکال کر مالش کرنے لگی۔ احد وقفے وقفے سے اسے دیکھ لیتا، جو اتنے پیار اور محبت سے اس کی فیملی میں گھل مل گئی تھی۔ پتر خوش رہ، اللہ تجھے خوش رکھے، اللہ تجھے تیری طرح نیک اولاد دے۔ دی جان آنکھیں بند کیے اسے 100 دعائیں دے رہی تھی۔ دی جان کی آخری بات پر انمول کے چلتے ہاتھ ایک دم رکے تھے، چہرہ شرم کے مارے لال ہوا، جبکہ احد بھی دی جان کی بات پر انمول کے چہرے کو دیکھنے لگا، جس کے خوبصورت سے چہرے پر الگ ہی گلو آئی تھی۔ احد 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 ابھی مزید اسے دیکھنے میں کھوتا جب ہانیہ کی آواز سب کے کانوں میں پڑی۔ دی جان بھی انمول کو بس کہہ چکی تھی۔ کیوں آئی ہو یہاں؟ احد صوفے سے اٹھا تھا۔ نسیمہ جو اپنے کمرے میں تھیں باہر سے آوازیں سن کر خود بھی باہر آئیں۔ ارحم گھر پر نہیں تھا، وہ گارڈ کے ساتھ ساتھ والے پارک میں گیا تھا۔ حسام بھی کھلونا ہاتھ سے چھوڑ کر ہانیہ کو دیکھنے لگا۔ بدچلن عورت، کیوں آئی ہے تو اپنے ناپاک قدم لے کر میرے گھر میں؟ دی جان صوفے سے اٹھی تھی۔ انمول سمجھ گئی تھی کہ یہ کون ہے۔ حسام بھی رونے لگا تھا جبھی انمول نے اسے گود میں اٹھایا۔ تم تو خاموش ہو جاؤ بڑھیا، میں یہاں اپنا حق مہر لینے آئی ہوں، ہانیہ ٹرک کر بولی تھی۔ تمیز سے بات کرو دی جان سے، ابھی تم میرے گھر میں کھڑی ہو۔ احد اس کے قریب آیا تھا۔ اور کون سے حق مہر کی بات کر رہی ہو تم نے زبردستی لی ہے طلاق مجھ سے۔ احد ہاتھ فولڈ کرتا ہوا اس سے بولا، جو بھی ہے مجھے کیا، طلاق تو دے دی نا، اب حق مہر دو مجھے۔ کیوں، ایسی کیا ضرورت آ گئی پیسوں کی؟ یہاں تو بڑی عیش میں رہتی تھی تمہیں کیا، یہ میرے پیسے ہیں، دو مجھے۔ ہانیہ ہٹ دھرمی سے بولی۔ بیٹا دے دو اسے اس کے پیسے، تماشا مت بناؤ، اگر ارحم آ گیا اور اس نے دیکھ لیا نا تو اسے سنبھالنا مشکل ہو جائے گا۔ ویسے بھی یہ پیسے کیا معنی رکھتے ہیں ہمارے لیے؟ نسیمہ سیڑھیوں سے اتری تھی۔ ماما کیوں دوں میں؟ احد پیچھے مڑ کر انہیں دیکھتے بولا۔ پتر دے پیسے اور جان چھڑا اپنی، دی جان ہانیہ کو گھورتے ہوئے بولی۔ انمول چیک بک لا کر دو الماری سے، احد ہانیہ کو دیکھ کر بلند آواز میں چیخا۔ انمول اس کے چیخنے پر بچے کو صوفے پر لٹا کر جلدی سے کمرے سے بھاگی تھی اور چیک بک نکال کر جلدی سے آ کر احد کو دی۔ احد نے سائن کر کے چیک ہانیہ کے منہ پہ مارا تھا۔ ہانیہ تو حیرت سے اس لڑکی کو دیکھ رہی تھی۔ ہانیہ نے نیچے سے چیک اٹھایا اور ایک نظر بچے کو دیکھ کر گھر سے نکلتی چلی گئی۔ احد نے لاؤنج کی ہر چیز تہس نہس کر دی تھی۔ دی جان نے دونوں ہاتھ اپنے کانوں پر رکھے تھے۔ آج احد کا غصہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا، جبکہ انمول احد کو اتنے غصے میں دیکھ کر کپ کپاتی ہوئی بچے کو لیے کمرے میں بند ہوئی تھی۔ رک جاؤ احد بیٹا، کیا کر رہے ہو؟ یہ نسیمہ ہی تھیں جو آگے بڑھی تھیں اور اسے روکا۔ کیوں آئی یہ دوبارہ میرے سامنے؟ یہ جا چکی تھی نا ماما، کیوں آئی یہ دوبارہ میرے سامنے؟ یہ تو جا چکی تھی نا ماما، کیوں لیا اس نے میرے صبر کا امتحان؟ ماما یہ مر کیوں نہیں جاتی؟ احد نسیمہ کے کندھے پکڑ کر آنکھوں میں آنسو لیے بولا تھا۔ میرے بچے، میری جان، سنبھالو خود کو۔ نسیمہ کے بھی آنسو نکل آئے تھے۔ کاش میں ہی مر جاؤں تاکہ یہ میرے سامنے کبھی نہ آئے۔ احد نے ایک نظر انہیں دیکھا تھا اور قدم پیچھے لیتا گھر سے باہر نکل گیا تھا۔ بیٹا ناشتہ تو صحیح سے کر کے جاؤ، ہنا نے سمیر کو ٹوکا تھا۔ نہیں ماما، ضروری کام سے جانا ہے، بس نکلتا ہوں، سمیر کہتا اٹھا تھا۔ صبح بھی اس سے سجل نے کوئی بات نہیں کی تھی۔ سجل نے بھی کچھ کہنا مناسب نہیں سمجھا۔ ماما آپ اس کا خیال رکھیے گا، دیکھ لیجیے گا کہ یہ بیڈ سے زیادہ اٹھے نہیں، اس کے پیر پر تھوڑے بہت چھالے بن گئے ہیں۔ سمیر نے بیسن میں ہاتھ دھوئے تھے اور ساتھ ہی کھونٹی پر لٹکے ٹاول سے اپنے ہاتھ پونچھے تھے۔ ہاں تم فکر مت کرو بیٹا، بس جلدی آ جانا۔ نہیں ماما، میں دکان کے بعد کہیں جاؤں گا تو آج لیٹ ہو جاؤں گا، آپ بتا دینا سجل کو۔ سمیر ماں کا ماتھا چومتا گھر سے نکلا تھا۔
جبکہ طاہر صاحب سمیر کے کمرے میں سجل کو پوچھنے گئے ہوئے تھے، چلیں آپ کی دوائیوں کا ٹائم ہو گیا ہے، سجل تم آرام کرو، آج سمیر کام سے جا رہا ہے تو دیر سے آئے گا، وہ کہہ کر گیا ہے کہ تمہیں بتا دوں۔ جی ماما ٹھیک ہے، سجل مسکراتے ہوئے بولی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ سمیر اور اس کے بیچ جو بھی لڑائی ہے وہ ہنا یا طاہر کو پتہ چلے، پر وہ بھی ان کے ماں باپ تھے، جان چکے تھے کہ ان دونوں کے بیچ آہد اور انمول کی وجہ سے کچھ صحیح نہیں چل رہا۔ بیٹا تم یہیں رہو، کسی چیز کی ضرورت ہو تو آواز دے لینا، ہنا آ جائے گی۔ طاہر نے سجل کے سر پر ہاتھ رکھا تھا۔ سجل بہت خوش اور مطمئن تھی کہ جو کچھ بھی ہے، اس کے گھر والوں اور اس نے انمول کے ساتھ جو کچھ بھی کیا، اس کے باوجود بھی سمیر کے ماما پاپا اسے عزت اور پیار دے رہے تھے۔ ہنا یا طاہر نے کوئی تانا نہیں دیا تھا اسے۔ ہاں بیٹا تم بلا لینا مجھے، چلیں آپ کی دوائی دینی ہے آپ کو۔ ہنا طاہر صاحب کی ویل چیئر دھکیلتی باہر لے آئی۔ آہد کافی دیر تک گھر سے باہر رہا، غصہ اور تڑپ کم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اب تو وہ اس سردی میں اکیلے سڑکیں ناپتا ہوا تھک گیا تھا، نہ جانے کتنی سگریٹ وہ پھونک چکا تھا۔ جبھی اپنے گھر کا رخ کیا تھا اور اپنے رب سے بس ایک فریاد کی تھی کہ اب اس بے وفا کا سامنا کبھی نہ ہو، ورنہ اب اگر وہ ٹوٹا تو بکھر جائے گا۔ آہد گھر میں داخل ہوتا لاؤنج میں آیا، وہاں کوئی نہیں تھا، اور جو چیزیں وہ سب توڑ تاڑ کر نکلا تھا، بکھیر کر گیا تھا، سب کچھ سمٹا ہوا تھا۔ آہد کو ٹی وی پر نیوز سنتے کافی دیر ہو گئی، جبھی اس نے اپنے کمرے کا رخ کیا۔ آ گئے آپ؟ انمول جو نہا کر آئی تھی، آہد کو کمرے میں آتا دیکھ اس کی طرف بڑھی، لیکن آہد نے کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ خاموشی سے الماری کی طرف آیا اور کپڑے لے کر اور الماری سے لاکر سے کچھ ضروری فائل نکال کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ انمول جانتی تھی کہ وہ اس ٹائم چائے ضرور پیتا ہے، جبھی اپنے بالوں میں ٹاول لپیٹ کر بیڈ پر پڑا دوپٹہ اپنے گرد ڈال کمرے سے باہر آئی تھی۔ چھوٹی بیگم صاحبہ کچھ چاہیے آپ کو؟ مومنہ انمول کو کچن میں آتا دیکھ کر بولی۔ نہیں میں آہد کے لیے چائے بنانے آئی ہوں، انمول کیبنٹ سے سامان نکالتے بولی۔ میں بنا دیتی ہوں، آپ جائیں کمرے میں، مومنہ مسکراتے ہوئے بولی۔ مومنہ کو انمول بہت اچھی لگتی تھی، وہ سب نوکروں کی عزت کرتی تھی، ورنہ ہانیہ سب کو چھوٹی چھوٹی بات پر ذلیل کر دیا کرتی تھی۔ وہ تو کبھی کچن کا بھولے سے بھی رخ نہیں کرتی تھی، جو بھی چاہیے ہوتا کمرے میں منگوا لیا کرتی۔ نہیں میں بنا دوں گی، تم کھانے کا دیکھ لو۔ انمول مسکراتی چائے چڑھا چکی تھی۔ چائے تیار ہونے پر انمول نے چائے کپ میں نکالی اور کپ ٹرے میں رکھ کر کمرے میں لے کر جا چکی تھی۔ انمول کمرے میں داخل ہوئی اور چلتے ہوئے صوفے تک آئی۔ یہ لیں آپ کی چائے۔ انمول نے ہاتھ بڑھا کر اسے چائے دینا چاہی، جب ٹرے ڈس بیلنس ہوئی اور ساری چائے فائل پر بکھر چکی تھی۔ یہ کیا کیا تم نے؟ میری اتنی امپورٹنٹ فائل خراب کر دی۔ جانتی ہو اس پروجیکٹ کو تیار کرنے میں کتنے مہینے لگے، کتنی محنت کی تھی میں نے۔ آہد نے ٹرے پر ہاتھ مار کر ٹرے دور اچھالی تھی۔ انمول ڈر کے مارے 2 قدم پیچھے ہوئی۔ تمہیں کیا پتا تم نے میرا کتنا نقصان کر دیا ہے؟ آہد حلق کے بل چیخا تھا۔ سوری، پتہ نہیں کیسے گر گئی۔ انمول ڈر کے مارے کپ کپا رہی تھی۔ کیا سوری؟ میرا کتنا نقصان کر چکی ہو تم، اب تمہارے سوری کا کیا کروں میں؟ ہاں تمہیں کیا پتا یہ لاکھوں کروڑوں ہوتے کیا ہیں؟ پتا ہوتا کہ یہ کتنی بڑی رقم ہوتی ہے تو کبھی بھولے سے نہ کرتی یہ حرکت تم۔ آہد نے شاید اس کی غریبی کا مذاق بنایا تھا۔ انمول نے حیرت سے اسے دیکھا، کئی آنسو اس کی آنکھوں سے بہے تھے۔ یہاں کیا کھڑی میرا منہ دیکھ رہی ہو؟ آواز نہیں آ رہی کہ بچہ رو رہا ہے؟ چپ کراؤ اسے۔ آہد اب بھی اسے اپنے سر پر مسلط دیکھ کر بولا تھا۔ انمول نظریں نیچے کیے بیڈ تک آئی۔ کون ہے؟ آ جاؤ اندر۔ مومنہ جو کب سے دروازہ نوک کر رہی تھی، اجازت ملنے پر اندر آئی۔ صاحب جی کھانا لگ گیا ہے، آ جائیں۔ مومنہ آڑی نظروں سے انمول کو دیکھتی نظریں نیچے کیے بولی، ٹھیک ہے تم جاؤ، ہم آ جائیں گے۔ آہد نے ایک نظر اسے دیکھا تھا جو بچے کو کندھے سے لگائے سلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ باہر آ جاؤ، کھانا لگ گیا ہے، آہد سخت لہجے میں کہتا کمرے سے باہر نکلا تھا، پر انمول کی اب بھوک ہی مر چکی تھی، جبھی نیچے نہیں گئی تھی وہ۔ 2 بار دی جان اور نسیمہ کے کہنے پر مومنہ بلانے آئی تھی، پر انمول نے یہ کہہ کر منع کر دیا کہ اسے بھوک نہیں۔ اوئے کیا ہوا تجھے؟ تو نے تو سونے کی چڑیا سے شادی کی تھی، پھر ایسے کیوں منہ لٹکا کر گھوم رہا ہے؟ فائز جو کلب میں بیٹھا سافٹ ڈرنک اپنے اندر اتار رہا تھا، اس کے دوست نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔
ارے کیا یار، میں تو سمجھا تھا بہت امیر ہے وہ، گھر گاڑی سب کچھ لے کر آئے گی، لیکن وہ تو خالی ہاتھ آئی ہے، صرف 2-3 سیٹ تھے اس کے پاس اور کچھ نہیں۔ فائز نے اسے اپنے ساتھ بٹھایا تھا۔ کیا پاگل ہو گیا ہے بے؟ اس کا باپ بہت امیر انسان ہے اور پرانا شوہر بھی، ایسے کیسے کچھ نہیں ہوگا اس کے پاس؟ اس کے دوست نے اسے سمجھانا چاہا۔ تجھے کیا لگتا ہے میں نہیں جانتا یہ سب؟ ابے وہ میری کزن ہے، بھلے سوتیلی ہی صحیح ہے تو کزن، اور اب تو بیوی بھی ہے۔ فائز گلاس رکھ کر اسے جانچتی نظروں سے دیکھنے لگا۔ ابے پیار سے نکلوانا اس سے دولت دبا کر بیٹھی ہے وہ اپنی مٹھی میں، سمجھا؟ اپنے اس حسین چہرے کو اور حسین بنا کر اس پر معصومیت لا۔ کتنا مرتی ہے وہ تیرے اس مکار چہرے پر، کمینے۔ فائز کا دوست مکاری سے ہنسا۔ ہاں صحیح کہہ رہا ہے تو، لیکن یار میں نے بہت کوشش کی، پر تھوڑا سا سونا اور پیسہ دیا اس نے، اور کچھ بھی نہیں۔ کیا مطلب؟ کوشش کر بے، کوشش۔ 2-3 گفٹ دے اسے، باہر کھانا کھلا، شاپنگ کرا، مان جائے گی اور اپنا سب کچھ وار دے گی تجھ پر، پھر تو اسے چھوڑ دیو۔ اس کے دوست نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ مارا۔ ہاں یہ تو ٹھیک کہہ رہا ہے، ابھی نکلتا ہوں میں پھر گھر۔ فائز جلدی سے اٹھا تھا۔ ابے کہاں بھاگ رہا ہے تو؟ ابھی سے تھوڑی سی تو پی لے۔ نہیں، ابھی شریف ہی رہنے دے اس کی نظروں میں مجھے، بعد میں بیٹھ کر پئیں گے ایک ساتھ۔ فائز جلدی سے کلب سے نکلا، اسے اب اس کے لیے گفٹ وغیرہ لینا تھا۔ آنٹی کہاں ہیں آپ؟ ارحم انمول کو ڈھونڈتا اس کے کمرے میں آیا تھا۔ کیا ہوا ارحم؟ میں یہاں ہوں۔ انمول جو حسام کا ڈائپر چینج کر کے ڈسٹ بن میں پھینک رہی تھی، ارحم کی آواز پر اس کے سامنے آئی۔ آنٹی ہم کھیلیں؟ ارحم بیڈ پر کھیلتے حسام کو پیار کرتا انمول سے بولا۔ ابھی تو آپ کے سونے کا ٹائم ہو رہا ہے بیٹا۔ انمول واش روم سے ہینڈ واش کر کے باہر آئی تھی۔ پلیز کھیلیں نا۔ ارحم بیڈ سے اٹھ کر اس کے سامنے آیا۔ اوکے چلو بتاؤ کیا کھیلیں؟ انمول نے اس کے بال خراب کیے تھے۔ چھپن چھپائی، ارحم ناک چڑھاتا بولا۔ اوکے چلو ٹھیک ہے، لیکن ڈھونڈے گا کون پہلے؟ انمول نے حسام کے چاروں اور تکیے رکھے تھے۔ پہلے میں چھپوں گا، ارحم ہاتھ اٹھا کر بولا۔ بھائی مجھے چھپنے دو پہلے۔ انمول اس کے سامنے آئی۔ نو پہلے میں، ارحم منہ بناتا بولا۔ اوکے سیڈ نہ ہوں، آپ چھپو میں ڈھونڈوں گی۔ اوکے آپ کاؤنٹنگ شروع کرو یہاں کھڑی ہو کر۔ ارحم اسے دیوار کی طرف لایا۔ 1 2 3 4 5۔ آنٹی دیکھنا نہیں، ابھی نہیں آنا۔ ارحم کھلکھلاتا پردے کے پیچھے چھپا تھا۔ انمول جو آنکھوں پر ہاتھ رکھے گنتی گن رہی تھی، گنتی ختم ہونے پر پوچھا۔ آ جاؤں؟ آپ چھپے ہو یا نہیں؟ میں آ رہی ہوں۔ انمول کو جب کمرے میں سے کوئی آواز نہ آئی تو وہ پھر سے بولی اور اپنی آنکھوں سے ہاتھ ہٹا کر پورے کمرے میں نظر دوڑائی۔ اس کی نظر پردے پر پڑی تو وہ سمجھ گئی کہ ارحم وہاں چھپا ہے، کیونکہ پردہ ہل رہا تھا۔ انمول مسکراتی آگے بڑھی۔ ارحم کہاں ہو؟ انمول نے دونوں سائیڈ کے پردے چیک کیے تھے۔ اوہ یہاں تو نہیں ہو تم۔ انمول نے برا سا منہ بنایا۔ وہ ارحم کی ہلکی ہلکی ہنسی سن چکی تھی، مگر جان بوجھ کر اسے ڈھونڈنے کا ڈرامہ کر رہی تھی۔ اف یہاں بھی نہیں ہو۔ انمول نے بیڈ کے نیچے دیکھا تھا اور اپنے سر پر ہلکا سا ہاتھ مارا۔ ارحم پردے کے پیچھے سے کھلکھلایا۔ ایسے ہی انمول نے دروازے کے پیچھے، ہر پردے کے پیچھے اسے ڈھونڈا۔ واو، تو میں نے تمہیں ڈھونڈ لیا یاہو۔ ہر جگہ اسے ڈھونڈ کر انمول مسکراتی پردے کے پاس آئی اور پردہ ہٹا کر زور سے چیخی۔ آپ نے تو اتنی دیر میں ڈھونڈا ہے؟ ارحم نے زبان چڑھائی۔ ہاں چلو پھر اب آپ مجھے ڈھونڈو، میں پوچھوں گی، اب میں چھپوں گی۔ انمول نے دوپٹہ بیڈ پر رکھا۔ حسام بھی دونوں کی آواز پر اپنی زبان میں جواب دے رہا تھا۔ اوکے اب آ جاؤ ارحم۔ دیوار کے پاس وہ آیا تھا اور زور زور سے کاؤنٹنگ کرنے لگا۔ انمول ہلکے سے اسٹڈی روم کا دروازہ کھول کر اندر بند ہو چکی تھی۔ میں آ رہا ہوں، ارحم بولتا پیچھے گھوما۔ آنٹی کہاں ہیں آپ؟ ارحم نے اسے پردے کے پیچھے، واش روم میں، بیڈ کے نیچے، ہر جگہ دیکھ لیا، پر انمول نہیں ملی۔ آنٹی ارحم اب رونے لگا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ انمول کہاں ہے۔ انمول کو اپنے آس پاس نہ دیکھ کر حسام بھی گلا پھاڑ کر رونے لگا۔ ارحم کیا ہوا؟ کیوں رو رہے ہو تم؟ اور حسام کیوں رو رہا ہے؟ احد جو دی جان سے باتیں کر کے اوپر کمرے میں آ رہا تھا، دونوں کو بری طرح روتا دیکھ کر گھبرایا۔ بابا وہ آنٹی گم ہو گئی ہیں، نہیں مل رہی۔ ارحم اپنے موٹے موٹے آنسو صاف کر کے بولا۔ کیا مطلب نہیں مل رہی؟ احد ناسمجھی سے بولا۔ وہ ہم چھپن چھپائی کھیل رہے تھے۔
तो मैंने उन्हें ढूंढ लिया, वो नहीं मिल रही कहीं भी। अच्छा चुप हो जाओ, मैं अभी बुलाता हूँ। अनमोल, अनमोल, आहत जोर से चिल्लाया था। जिज्जी, वो जो बच्चों के रोने पर बाहर आने वाली थी, पर आहत की आवाज़ पर वहीं रुक गई थी कि शायद वो अब खुद ढूंढेगा। उसके इस तरह चीखने पर बाहर आई। क्या जीजी लगा रखी है तुमने? पागल तो नहीं हो? कोई बच्चों के साथ ऐसे खेलता है? अनमोल जो उसके सामने आकर खड़ी हुई थी, आहत ने गुस्से से उसे धक्का दिया था जब वो बेड पर जा गिरी। अपने अनमोल की आवाज़ सुनकर छोटा बेबी चुप हो गया था। वो तो मैं खेल रही थी बस। अनमोल बच्चों के सामने अपनी बेइज्जती पर आंसू बहाते हुए बोली थी। मैं ही पागल थी जो इस खड़ूस से उम्मीद लगा बैठी। अनमोल अपने आंसू साफ करती दिल में सोचने लगी, तो कोई ऐसे खेलता है? पागल तो नहीं हो? देख नहीं रही कि कितनी बुरी तरह रो रहा है अरहम? आहत चीखा था। सॉरी। अनमोल की अब बस हो गई थी, जब फूट फूट कर रो दी। आहद उसके इस तरह रोने पर जोर से अलमारी का दरवाज़ा खोलता अपना नाइट सूट निकालकर वॉशरूम में बंद हुआ था। आंटी सॉरी, बाबा ने आपको इतना डांटा। अरहम आहद के जाने के बाद चलता हुआ उसके करीब आया और अपनी छोटी छोटी उंगलियों से उसके आंसू साफ करने लगा। अनमोल को उसे देखकर खुशी हुई। जो भी था, दोनों बच्चे अब उसके साथ थे। दोनों को उसका एहसास था। उसे कुछ नहीं चाहिए था, बस ये दोनों ही काफ़ी थे उसके लिए, जिनको उसके रोने से फ़र्क पड़ता था। वह शाम को देखने लगी, जो उसके रोने पर अपना निचला होंठ बाहर निकालता रोने की तैयारी करने लगा था। कोई बात नहीं, आपके बाबा गुस्से में हैं, जब ही डांट दिया। अनमोल प्यार से उसका सर सहलाती अरहम को और हसाम को गले से लगा चुकी।